اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع خدا کا نام لے کر جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام سامعین کو ہمارے چینل کی طرف سے خوش آمدید۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کی جو دعا میں آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی دعا اور وظیفہ ہے جو آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ یہ بتانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ میری آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شیئر آپ لوگوں نے اس نیت کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ اور اصالِ ثواب کا ذریعہ بنے گی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے سیدنا سلیمان علیہ السلام کو نبوت کے ساتھ ساتھ بادشاہت بھی عنایت فرمائی تھی اور انہیں پرندوں اور جانوروں کی بولیاں بھی سکھا دی تھیں۔ ایک مرتبہ وہ اور ان کا لشکر چونٹیوں کے میدان میں سے گزرنے لگے تو ایک چونٹی نے کہا، اے چونٹیوں، اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کہیں سلیمان اور اس کا لشکر انجانے میں تمہیں رون نہ ڈالیں۔ یہ سن کر سلیمان مسکرائے اور فوراً اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے انہوں نے یہ دعا پڑھی تھی۔ یہ دعا کیسے آپ لوگوں نے پڑھنی ہے یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی۔ سب سے پہلے آپ لوگ تین مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھ لیں، اور درود شریف پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے سورہ نمل کی آیت نمبر 19 ہے جو کہ آپ لوگوں نے پڑھ لینی ہے۔ یہ وہی دعا ہے جو کہ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے کی، اور اس کو کرنے کے بعد وہ مسکرانے لگے۔ دوستو، اس دعا کا مطلب بھی میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں۔ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو عطا کی ہیں، اور ہمیشہ نیک کام کرتا رہوں جس سے تو راضی ہو جائے اور مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے۔ دوستو، یہ دعا کرنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی حاضر کے حضور حاضر ہو کر اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے شکرانے کے دو نوافل بھی ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی نعمتیں عطا کی ہیں کہ ان کا شکر ادا کرنا ہمارے لیے اس دنیا میں ممکن نہیں، لیکن ہم اس کو ادا کرنے کی پوری کوشش ضرور کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے وظیفے میں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد ضرور رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔